ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین علی کل حال. مسائل شریعت آن لائن اسلامک ٹیسٹ سیزن 3 مکمل ہوا. آخری ٹیسٹ تھا 10واں. اس میں کچھ سوال پوچھے گئے تھے جو حدیث کی بنیاد پر تھے، یعنی حدیثوں کو پورا کرنا تھا. اس سے آپ کے دو فائدے ہوں گے، ایک تو آپ کو حضور علیہ السلام کا فرمان معلوم چلے گا اور آپ کو ذہن نشین ہو جائے گا، دوسرے یہ کہ بعض اوقات کبھی آپ نے بیانات یا کہیں سے پڑھا سنا ہوتا ہے تو ذہن میں نہیں ہوتا کہ یہ حدیث ہے یا قول ہے، تو اس میں بھی وضاحت ہو جائے گی. یہ ساری حدیثیں مبارکہ ہیں، تو آپ کہیں بھی اسے سنیں گے تو آپ کے ذہن میں وہ چیز آ جائے گی. 10 پوچھے تھے، اس کے اندر فل ان دا بلینکس تھے، ان کو پر کرنا تھا، فل کرنے تھے جو خالص تھان تھے جگہ حدیثوں کی. پہلا سوال اس میں یہ تھا کہ مومن کی فراست سے ڈرو، وہ اللہ کے ڈیش سے دیکھتا ہے. اس کا صحیح جواب تھا نور، اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. دوسرا سوال تھا علم حاصل کرو اگرچہ تمہیں ڈیش جانا پڑے، اور اس کا صحیح جواب تھا چین جانا پڑے. تیسری حدیث پاک تھی، حضور علیہ السلام نے فرمایا ڈیش کے حاصل کا حاصل کرنا مسلمان پر فرض ہے. اس کا صحیح جواب تھا علم، یعنی علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. اگلا سوال تھا جو شخص پھر خالصتان تھا کی جگہ کی طلب میں رہتا ہے، اللہ اس کے رزق کا ضامن ہے. تو جو شخص علم کی طلب میں رہتا ہے، یعنی جو بندہ علم دین سیکھنے کی جستجو میں لگا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے رزق کا ذمہ دار ہو جاتا ہے، اس کو غیب سے رزق عطا فرماتا ہے. اگلا سوال تھا حضور علیہ السلام کی حدیث پاک ہے کہ جو خاموش رہا پا گیا، کیا پا گیا؟ اس کا جواب تھا نجات پا گیا، یعنی خاموشی میں نجات اور عقل مندی دونوں چھپی ہیں. اگلا سوال تھا کہ توبہ ہے کیا ہے، شرمندگی یا دعا؟ اس کا صحیح جواب تھا شرمندگی توبہ ہے، یعنی جسے اپنی کسی بات پر ندامت ہو، گناہ پر ندامت ہو، تو یہ بھی توبہ میں شمار ہوگا. اگلا سوال ہے دنیا مومن کے لیے قید خانہ اور کافر کے لیے کیا ہے؟ تو اس کا جواب تھا جنت ہے. اگلا سوال تھا، یعنی خالصتان تھا، کی نماز مسکین کا حج ہے، اور اس کا صحیح جواب تھا جمعہ کی نماز، یعنی فرائیڈے جمعہ کی نماز مسکین کا حج ہے، ایسا مفہوم حدیث پاک میں موجود ہے. 9 تھا سوال، یعنی حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ سلام میں پہل کرنے والا ڈیش سے دور ہوتا ہے، کس چیز سے دور ہوتا ہے؟ اس کا صحیح جواب تھا تکبر، سلام میں پہل کرنے والا تکبر سے دور ہوتا ہے. 10واں اور آخری سوال تھا کہ شیطان کی طرف سے ہے اور مسکراہٹ اللہ کی طرف سے، یعنی شروع میں ڈیش تھا شیطان کی طرف سے ہے اور مسکرانا اللہ کی طرف سے. اس کا صحیح جواب تھا کہا شیطان کی طرف سے ہے، یعنی کھل کھلا کے آواز کے ساتھ زور سے ہنسنا شیطان کی طرف سے اور مسکرانا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے. تو یہ 10 صحیح سوال اور ان کے صحیح جواب تھے. باقی سیزن 3 کمپلیٹ ہو گیا 10ویں ٹیسٹ کے بعد، جلد اس کے رزلٹ جو ہے انشاءاللہ کمیونٹی میں آئیں گے. اور اگر یہ ویڈیو کوئی بعد میں دیکھ رہا ہو تو ان کے سارے رزلٹ کے آپ جواب دیکھنا چاہتے ہیں، یا اس میں ونر کون ہوا، کس کس کو انعام ملا، کتنا انعام ملا، یہ سب دیکھنے کے لیے آپ ویب سائٹ پہ وزٹ کریں smsfarsi.com. وہاں پر رزلٹ نام کا پیج آپ کو ملے گا، اور وہ پیج نیوز کے کارنر میں ایزیلی آپ کو مل جائے گا. تو نیوز کے کارنر میں جا کے رزلٹ کا پیج پہ آپ وزٹ کر سکتے ہیں، ورنہ پھر لاگ ان کر سکتے ہیں smsfarsi.com/result. تو وہاں پہ آپ اس ٹیسٹ کے ونر اور پچھلے ٹیسٹوں کے ونر بھی جو ہے وہ بآسانی ان کے نام اور ڈیٹیل دیکھ سکتے ہیں. سیزن 4 انشاءاللہ تعالی جلد سے جلد شروع کیا جائے گا. پتھر میں اثر